बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं साहिबजादा हैदर जान अपने डिजिटल चैनल पे आप लोग के सामने मौजूद हूँ। आज खैबर पख्तूनख्वा या पाकिस्तान की हम बात करें तो बात होती है वर्क प्लेस हरासमेंट की, बात होती है ह्यूमन राइट्स की। इस वक्त पाकिस्तान जो है ह्यूमन राइट्स के लिहाज से कहाँ पे खड़ा है? ह्यूमन राइट्स और हरासमेंट की हम बात करें, कितनी अवेयरनेस है, क्या लेजिस्लेशन उस पर हुई है, तो आज उस एरिया इस टॉपिक एक्सपर्ट जो है हमारे साथ मौजूद है मैडम रुबाब मेहदी साहिबा, जो कि ह्यूमन। मैडम अगर सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। थैंक यू सो मच, आपने टाइम दिया। और अगर मैं आपके प्रोफाइल पे जाऊं, जो मैं आपके प्रोफाइल जो है उस पे जाऊं तो इट विल टेक अ लॉट ऑफ टाइम, लेकिन अगर मैं गलत नहीं तो एक ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट, एक सोशल वर्कर, एक सोशल एक्टिविस्ट, और ये भी मैं यहाँ पे कह लूँ कि एक अपॉर्चुनिटी आपके पास थी यूनाइटेड किंगडम की, यूके की, और उसको आपने रद्द करके आप आइए इस पाक सरजमीन, इस खैबर पख्तूनख्वा की मिट्टी अपने सर्विसेज देने के लिए। मेरा जो पहला सवाल आपसे होगा, इस वक्त पाकिस्तान जो है जो ह्यूमन राइट चैलेंजेस है, पाकिस्तान कहाँ पे खड़ा है? देखिए, जहाँ पे भी चैलेंजेस होती हैं वहाँ पे अपॉर्चुनिटीज़ भी होती हैं। यस। और हमारे यहाँ पे होने का मकसद ये है टू बी द चेंज फ्रॉम विद इन। और आपने अभी जो आज के हवाले से हम सपोर्ट करने आए हैं फिज़िकली चैलेंज बच्चों को, यस। जिनको कि मैं डिफरेंट एबल कहना यस। पसंद यस। करूँगी। और उसमें भी आपको पता है कि डेटा की बहुत सख्त ज़रूरत है। उनका भी डेटा नहीं बना हुआ है, और उससे भी ज़्यादा एक क्योंकि मैंने एज ए कमिश्नर, हालांकि ये मेरी जुरिस्डिक्शन में नहीं था, लेकिन हमने बहुत हेल्थ कैंप्स लगवाए थे। तो एक मुस्बत बात जो है वो ये है कि यहाँ पे लोग स्टिग्मेटाइज्ड नहीं फील करते अपने मेंटल हेल्थ के इश्यूज़ को लेके, मगर अनफॉर्चुनेटली उनको वो सपोर्ट नहीं मिलती जो उनको रिक्वायर्ड होती है। डॉक्टर्स भी स्लीपिंग पिल्स कर देते हैं। तो मैं कहती हूँ कि आज फिज़िकल डिफरेंट एबिलिटी के बारे में हुआ है, और अल्लाह करे कि इनको जगह, जैसे कि उन्होंने कहा भी है कि काफ़ी इतनी सरकारी बिल्डिंग्स भी हैं, जगहें भी मौजूद हैं जहाँ पे इनकी फैसिलिटेशन हो सकती है, रिहैब सेंटर्स बन सकते हैं। तो फिज़िकल डिफरेंट एबिलिटी के साथ साथ आई थिंक मेंटल हेल्थ अवेयरनेस की भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि हमारे कितने बच्चों को ऑटिज़म है, कितने बच्चों को एस्पर्जर्स है। और जो साइकोलॉजिकल रिपोर्ट्स होती है उसके मुताबिक it is the children with the highest IQs who suffer from such ailments। तो क्या कहीं ऐसा तो नहीं है कि हम अपने जीनियसेस को गंवा रहे हैं? तो मेरे ख्याल से इवेंट्स लाइक दिस नीड टू बी प्रमोटेड। और सिर्फ फिजिकल डिफरेंट एबिलिटी का नहीं, बल्कि मेंटल हेल्थ अवेयरनेस का भी बहुत ज़्यादा होना चाहिए। सो एज फार एज हरासमेंट इज़ कंसर्न, कमिंग बैक टू योर क्वेश्चन, बहुत ज़्यादा बातें होती हैं प्रॉब्लम्स की, यस। बट और प्रॉब्लम्स एग्जिस्ट, बट अनफॉर्चुनेटली जो फोरम्स लोगों को फैसिलिटेट करने के लिए बनाए गए हैं उनके बारे में ना अवेयरनेस होती है, ना आगाही होती है। तो मोतसिब का इदारा है, मैं लोगों को, वो एक फ्री अदालत है। यस। और जहाँ पे ख़वातीन का, क्योंकि आपको पता है कि वो फाइनेंशियल एम्पावरमेंट इज़ एम्पावरमेंट, तो अगर उनको उनका विरासती हक नहीं मिला, इफ़ दे हैव बीन डिनाइड देयर प्रॉपर्टी राइट, या फिर उनका मकाम कार को पुरवकार बनाना उनका है, तो उसमें ये जो फोरम्स हैं, चाहे वफाकी मोतसिब हो, चाहे सूबाई मोतसिब हो, ये बिल्कुल फ्री ऑफ ओपन डोर पॉलिसी है। और अगर प्रॉपर्टी का कोई मैटर है तो मोस्टली दे हैव 2 months कट ऑफ टाइम टू रिजॉल्व द डिस्प्यूट। तो मेरे ख्याल से जब जहाँ पे भी जैसे कि मैंने कहा कि प्रॉब्लम्स है, वहाँ पे अपॉर्चुनिटीज़ भी है, और बहुत ज़रूरत है कि लोगों को आगाही। और इसी वजह से हमने यही किया कि हम लोगों ने इंतज़ार नहीं किया कि लोग हमारे पास आते बगैर किसी फंडिंग के, क्योंकि आपको पता है कि गवर्नमेंट की भी रिसोर्सेज कम होते हैं। जब मैं कमिश्नर थी तो हम लोगों ने 150 सेमिनार्स करवाए, और हम हर यूनिवर्सिटी में, बल्कि आपकी यूनिवर्सिटी में भी हम लोग गए। और फिर ये कहा जाता था कि जी ये टैबू सब्जेक्ट्स, आप कैसे काम करेंगे? तो लेकिन मेरे ख्याल से जो हमारे कौम है, उनके दिल, किसी का भी दिल बुरा नहीं होता। तो जब आप अपने हकूक़ की बात करते हैं तो आपको कल्चर और कैरेक्टर अगर आप कंसिडरेशन में रखें
تو there are so many ways of saying Yes, things. yes, You do not have to offend people. لیکن ہم جدھر بھی گئے ہمیں ہاسپٹیلٹی ملی, ہمیں عزت ملی, اور جن ٹاپکس کو جیسے وراثتی حقوق کو, ورک پلیس پروٹیکشن جن کو کہ ایک ٹابو سبجیکٹ مانا جاتا تھا, تو اکثر مجھے اور لائٹر نوٹ کہا جاتا تھا کہ لوگ ایک دوسرے کو تھریٹن کرتے تھے وہ کافیز کے باز آ جاؤ ورنہ تمہیں رباب کے حوالے کر دیں گے. سو they had become so usual and they had become so common کہ آج بھی ہم ہراسمنٹ کے اوپر بات کر رہے ہیں, آج بھی شوز ہوتے ہیں. اور اینڈ ایون ان بی آر ٹی باقاعدہ ایک ایڈورٹائزمنٹ تھرو آؤٹ سفر جو ہے چلتی ہے, اینڈ اٹس اے گریٹ اچیومنٹ. it's a great achievement, and not only on the part of the people who are doing it, but it is on part of people like yourselves who are promoting it. And everybody, دیکھیں یہ respecting women is at the very heart of our culture, our religion, and what we want to make the people aware also is that the women are legally protected. اس میں یہ نہیں ہے کہ اور آپ کو پتہ ہے کہ ایک ہوتا ہے کہ اگر آپ ایفلوئنٹ بیک گراؤنڈ سے, تو چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو, یو نارملی آر پروٹیکٹیڈ. ضروری نہیں ہے کہ پھر آپ کے ساتھ ہراسمنٹ نہیں ہو سکتی, پھر بھی ہو سکتی ہے, لیکن ایٹ لیسٹ یو ہیو اے چوائس. تو ہم بتانا چاہو نارملی ہراسمنٹ جونیئر لیول یعنی کہ 14 گریڈ کی آفیسر, یا تو ہم بتانا چاہتے ہیں کہ عزت صرف امیروں کی نہیں ہے, چاہے کسی غریب کی بھی بچی ہو, اس کے بھی ڈگنیٹی کے لیے, اس کے بھی ہیومن رائٹس کے لیے پوری اسٹیٹ مشینری اس کے پیچھے کھڑی ہے. یس, رسپیکٹ فار ایوری ون جو ہے وہ بہت ضروری ہے. میڈم نے بیچ میں جو بات کی کہ جو مینٹل ہیلتھ ہے وہ کتنا ضروری ہے, مختصراً جو آخری سوال میرا ہوگا, ہمارے خیبر پختونخوا کے اندر ایسے ٹیلنٹڈ خواتین ہیں, کریٹو مائنڈ اس کا ہے, وہ کچھ کرنا چاہتے ہیں اس کمیونٹی کے لیے, اس ملک کے لیے, لیکن ڈیو ٹو ABC ریزن جو بھی بیریئرز ہیں نہیں کر سکتے. کیا مختصراً میسج دیں گی اپنی طرف سے کہ وہ آگے آ کے اس ملک کے لیے کچھ کر کے دکھائیں؟ آئی تھنک اس میں یہی ہے, میں نے ہمیشہ کہا ہے کہ میرٹ نیڈس ٹو بی فالوڈ. ہم لوگوں نے ہمیشہ خواتین کے بارے میں ایکویٹی کی بات کی ہے, اب کیونکہ ابھی اکوالٹی کی بات نہیں آئی تو ایکویٹی کی, اور ہم نے ہمیشہ پروموٹ کیا ہے کہ ریزرو پارلیمنٹیرینز ہونی چاہیے, خواتین کی انسٹیٹیوشنز میں ایک پریزنس ہونی چاہیے. تو اس میں لیکن ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے جو لوگوں کے ریپرزینٹیوز ہوتے ہیں وہ الیکٹڈ پارلیمنٹیرینز ہوتے ہیں. تو بہت میں زیادہ امید کرتی ہوں کہ آن دا الیکٹورل پروسیس بھی اگر یہ کمپنیز اپنے CSRs کو فالو کریں, کارپوریٹ سوشل رسپانسبلٹی, تو اس میں پھر الیکٹیبلس کو پروموٹ کیا جا سکتا ہے. آپ جو ٹیلنٹڈ خواتین ہیں ان کے اندر لوگ الیکٹیبلس کے اندر انویسٹ کریں, دے شوڈ بی ان پوزیشنز آف پاور. لیکن ایسا نہیں ہو سکتا کہ اب پھر آپ ریزرو سیٹ کے بھی ممبر بن جائیں, آپ نیشنل اسمبلی میں بھی فائل کر لیں, آپ سینٹ میں بھی اپنے کاغذات شامل کر لیں, اور پھر آپ نان پولیٹیکل پوسٹ پہ بھی مسئلے کرنا شروع کر دیں. تو انفارچونیٹلی جو اس وقت ہو رہا ہے وہ یہ ہے کہ کرائٹیریا نیڈس ٹو بی ڈیفائنڈ, اور یہ کہ جب آپ کرسی پہ بیٹھتے ہیں تو پھر آپ کو اپنا ریس, ریلیجن, پارٹی ایفیلیشن وغیرہ سارا کچھ بھولنا پڑے گا. لیکن انفارچونیٹلی ہم ہر پروونس میں یہ دیکھتے ہیں کہ تھوڑی سی پارٹیزان جو کنسیڈریشنز آ جاتی ہیں, اور جو میرٹ فالو نہیں کیا جاتا اس کی وجہ سے محرومیاں ہو جاتی ہیں. اور کسی بھی شعبے میں اب آپ یہ دیکھیں کہ آئی ایم اے کارپوریٹ لائر بائی پروفیشن, اور دا نارملی کالڈ سلائم آف ہیومینٹی. تو ہم لوگوں کا دور دراز تک ہیومن رائٹ سے کوئی تعلق نہیں ہوتا, لیکن مائی ہارٹ ہیز آلویز بین آن دا ہیومن رائٹ. اور اس میں بھی میں بہت جلدی آپ کو بتائی پڑی کہ اس میں آئی پلیڈ اے پارٹ ان دا لیجسلیشن, جس میں کہ وی میڈ اٹ کمپلسری فار ایوری لسٹڈ کمپنی ٹو ہیو اے وومن آن دیئر بورڈ آف ڈائریکٹرز. سو دیر واز سم کارپوریٹ گڈ, بٹ even if you want to apply in third sector positions, so you're absolutely right that we'll struggle. Why? Because merit needs to be followed. اور I think کہ اگر آپ سفارش کے کلچر کو رد کریں گے, اور میں اسی لیے میں حالانکہ سرکار میں رہی ہوں, ایک چیز جو میں نے کبھی بھی نہیں کی, میں نے ابھی آپ دیکھیے فلانتھروپک ایفرٹس کو بھی ہم لوگ سپورٹ کرتے رہے ہیں, 250 گھر ہوں, کہیں بھی ہماری ضرورت ہو, ہم لوگ اپنی اللہ نے توفیق دی ہے. لیکن one thing that I've never done is سفارش فار ورک. وائی؟ بیکاز
آپ جب سفارش کرتے ہیں تو آپ کو پتہ نہیں ہوتا کہ کتنے لوگوں نے اپلائی کیا ہوا ہے اس پوزیشن کے لیے, Yes, آپ yes, نے کس کا حق مارا ہے. yes. سو اٹ شوڈ بی اوپن بیسڈ, میرٹ بیسڈ اپوائنٹمنٹس میڈ آن ٹرانسپیرنسی. تو ہر خاتون کو ایکول اپرچونٹی ملے گی. بلکہ کمنگ بیک ٹو یور کوشچن آلسو, کہ ٹریننگ اور کیپیسٹی بلڈنگ بھی بہت زیادہ ضروری ہے, جس کی وجہ سے ہم نے بورڈ آف ڈائریکٹرز کی بھی لیجسلیشن بنائی تھی. کیوں وائی, بیکاز دیٹ فورس دا کمپنیز ٹو ٹرین ویمن, اور ان کی وہ کیپیسٹی بلڈنگ اور ٹریننگ کریں ٹو دا ایکسٹینٹ دیٹ اٹ شوڈ بی آن دا بورڈ آف دا کمپنیز. کیپیسٹی بلڈنگ پہ کام کیا جائے, میرٹ کو فالو کیا جائے. ود دس نوٹ کہ اپنا خیال رکھے, اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھے. تھینک یو سو مچ میڈم.